السلام علیکم بھائی، ادھر آئے۔ یہ سیمپل تھا، ہم نے آپ کو یہ ٹرن کر کے دکھایا تھا۔ اب ہم آپ کو یہ خالی ہول نظر آ رہا ہے، اندر آپ کو یہ نظر آ رہا ہے چورس۔ اس میں ہم آپ کو وائر سے یہ بنا کے دکھائیں گے۔ یہ ہم نے ڈیوائس پہلے سے سیٹ کی ہوئی ہے۔ یہ ہم نے پیس کو پکڑ لیا ہے۔ یہ ہم اب اس کا گراؤنڈ چلائیں گے اور یہ پوائنٹ چلایا۔ اور اس میں ہم نے یہ ڈرائنگ لوڈ کی ہوئی ہے پہلے سے، اور یہ ہم نے سٹار کی، اور یہ دیکھیں سٹار ہو گیا۔ بھی یہ ہماری وائر کٹ کی ڈرائنگ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ کٹنگ ہو رہی ہے۔ یہ ہمارا جاب کمپلیٹ ہونے والا ہے۔ یہ جاب کمپلیٹ ہو گیا۔ دیکھیں بھی اسے حل ہو گیا۔ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔